الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلوات الله عليه وعلى في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعين أعطى، تسكنه وارزق طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد، صل على محمد وآل محمد، وأجل فرج آل محمد. يا الله برك محمد وآل محمد، امام زمان علیہ السلام دا ظهور آمين. شان رب العزت ہے جڑا بندہ دعا دے بعد آمین نہیں اہدا، میں اللہ کو ادا دے قابل نہیں سمجھ. ساری دنیا خدا کو نہ چھکے، ان کی توحید گھٹتی نہیں. ساری دنیا سر و سجود رہے، وہ وحدانیت بلند نہیں ہوندی. وہ ارشاد ہے میں جھکایا ہی واسطے ہے میرے کو کچھ منگ. بندے اور اللہ کے درمیان رابطے کا نام ہے دعا. جنہوں نے حق بلند نے جملہ انہوں واسطے سارا نہیں، بندہ قیام میں کھڑا رہے، ساری رات بندہ سجدے تسبیح پڑھتا رہے، تے دعا نہ منگے عبادت وہ منہ تے ماری میں نہیں ہے، جب منگیا نہیں بھی جھک گیا. میرے حق بلند نے علی دے ذریعے نال ماسوں میں آپ نے زوار دیتا امین آپ کو. میرا زمانہ بلینین شبیر دی برکت دا بوسا گنن، بانیان مجلس سے آزاد ہے پرخلوص اہتمام، سادات مومنین و مومنات دی پرخلوص حاضری، ذاکر العلماء دی نوکری، اور مولانا آصف قزلباس سے قمر دا پرخلوص تعاون، اپنے دربار وچ عبادت شما. ربنا تقبل دعا امین. اینا کا انت السمیع العلیم یا مولا تینا، اللهم صل على محمد وآل محمد. نعرہ تکبیر اپنی تعداد دیکھو، اللہ تعالیٰ دیکھو، جواب سنو. نعرہ تکبیر اللہ اونچا ہے اونچا بولو. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، بلکہ نعرہ حیدری. سارے بولو حیدری حسینیت. ہر ویلے ضرورت ہے نعرے دی حسینیت. یزیدیت یزیدیت درود میں پڑھو جو درود والے راضی تھے. اجازت ہے میں تھوڑا جہاں پڑھ گیا. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ النور القدیم الذی خلقنا فی احسن تقویم وہدانا الی الصراط المستقیم ثم الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وآلہ العظیم الاسیم الذین اذهب اللہ عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وخطاب الحميد وهو اصدق الصادقين. بسم الله الرحمن مان الرحیم. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ صلوات بارے دیگر ملتمس ہاں کہ میرا مولا پر ٹرایا قبول و منظور فرمائے. دربار محمد و آل محمد 43 سال ہو گئے نوکر، نوکر 43 ہر کم بٹ 69 سال عمر ہے،
پاکاں دے ممبر دے کنا اپنی ذاتی سروے سے جو 987 بندے کو علی و ولی اللہ پڑھا کے واہ واہ نعرہ حیدری نعرہ جی میں ماری بیٹھی کی نعرہ حیدری حضرت 16000 کرے نے ایک مولوی سن ودا کر میرا قصیدہ چنگا ہو سی او لاہور ہوں ائے چھوٹی جی آیا تے عرش تو ائی واہ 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 قصیدے دا انکار کفر نہیں قران دا انکار کفر واہ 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 جیو جیو راضی ہو تو میں تھائی چھوٹ جو بسم اللہ وہ ماں مولانا قبلہ دا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ میرا بھائی چھوٹا جو شفقت واسع قبلہ ماشاءاللہ حسرت جب تک ہزار پورا نہ تھیوے بسم اللہ بسم اللہ موت نہ اور جملے دی قدر میں گرنا چاہنا اج دے دور وچ شیعہ ہونا کمال نہیں شیعہ بن کے رہنا میرا گنارا نہیں آتا نا چاہتا صحیح کٹو جی رضا کرے سور سور مارے والا ہو جائے حال صحیح کوئی میں چاہنا جو میں آج دی مجلس قرآن مولا سلام مدرہ کے زمانہ کے بند نہ ہو میں حق محتاج نہ ہو میں چاہنا جو میں آج دی مجلس قرآن اور تو سکنی غور فرمائے جو قرآن مجید اللہ نے قرآن دے کاری نال گل کیتی افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا قرآن دے کاریو تو انو ہو کی گیا ہے قرآن پڑھتے بڑا ہو قرآن سمجھتے نہیں بے حد بہت آج نہ ہمیں کیا بات ہے قرآن دے کاریو تو انو کیا ہو گیا قرآن پڑھتے بڑا ہو بول پو سمجھ دے تدبر نہیں کرنے سمجھ دے نہیں اور علاقے دا چنے ہویا مجمع دے علماء پسند ذاکرین پسند دوست یہ سازے سے بنی امیہ اور بنو عباس دی کہ قرآن پڑھی چلو پڑھی چلو پڑھی چلو شبینے تراویے چلو کوئی کہیں نہ ہوئے ترجمہ ٹھیک کی دے شبینے تراویے کمرہ دے کلخانی دے ختمہ دے پڑھی رکھو پڑھی رکھو پڑھی رکھو لیکن قرآن کو سمجھو نہیں کیوں جنہ دنیا نے قرآن کو سمجھن دی کوشش کی تھی قرآن اس گھر تے لایا سی جڑے گھر تے نازل تھا کیا بات ہے حد محتاج نہ ہو وہ تو ہور گل ہے پہلے سمجھیں تو صحیح نعرہ حیدری میں پڑھاؤ نہ میں سنو میں توتا نہیں میں بولی تے بولا میں بول بھی ہوں صلوات اچھی آواز نہ پڑھو میں تو سنا میں آیا تو سنا نہیں آیا میں پھر سنی ودا کیا توجہ نہیں فرمائی میں کیا گزارش کی دیئے اچھا جو بھائی یہ رات میں جو میں جملہ بولے تھے مول صاحب کے محسوس کی تھے یہ جملہ آتا میں ہاں داد کہنا من سے لیکن سمجھ بڑی آسی قرآن دے چار درجے العبارت للمسلمین والاشارت للمومنین واللطائف للعارفین والحقائق للمعصومین محرمات آتے ہیں سلوات اچھی وقت میں تو بانی میں نائی نہیں آنگا میرا تو بانی میرے سامنے پر دے مولانا سب کا دوا سب جبلا یہ بانی ہیں سارے تو سامانی ہو جڑے آئے بھی یہ جملہ دے نا اپنے عقیدے تھا جتھا ہی میں دے سووے کوئی کراوے میرا بندہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دے بعد علی و نبولہ پڑھ دے وہ مجلس دے بانی ہے کہ بات ہے تھوڑی توجہ دی میں پڑھ کے چلا ویسا مولانا
قبلہ کو بندے آخر میں بڑا دور تو سجے مفتی آب حسین نو تساں تے بڑا شور پاتے انہاں بھی قرآن مجید سوائے مذہب شیعہ دے کوئی سمجھدا نہیں نعرے تے دو تین لگ گئے نے دا دی مل گئی ہے لیکن دعوے دی دلیل نہیں دیتی انہاں میں چھوہر نہیں ڈوڑی ڈوڑی جاندے ڈوڑی جان نعرے مرا تے چھٹی میں کچھ پڑھنا چاہتا تو قرآن مجید کوئی حروف مقطعات ہے سورہ بقرہ چ الف لام میم سورہ یوسف چ الف لام را آبی پارے چ یاسین سمی پارے چ ہا میم سورہ شورہ چ قاف ہا یا ان سواد سورہ مریم چ ہا میم توجہ ہے میں دو جتنے ترجمہ ہیں یا قیامت تک حسین الف لام میم تلے ترجمہ الف لام میم یا جگہ خالی الف لام را تلے ترجمہ الف لام را یا جگہ خالی یاسین رتنے ترجمہ یاسین یا جگہ خالی پوچھو انہاں مولوی کول اے دا معنی کی اے اے دا ترجمہ کی اے اے دا ٹرانسلیشن کی اے آدمی اے دا کوئی معنی نہیں شرم نہیں آندی جڑی شے دا معنی نہیں اللہ نے بے معنی شے قران وچ بھیجی کی اصل مصیبت قبلہ اے کہ قرآن مجید دا مانا مسلمانا انہاں لوکاں کو پوچھے جڑے خود بے مانا ہن جو میں کیا رہا تے سورا سورا تھوڑے بن جائے میرے چھویں امام سلمان امام دا نام آ گئے سلوات واجب ہو گئی ہے مولا مسجد تشریف گھرنے دو بندے نماز بچے پڑھ دیں شیعہ نماز ہی ہوندے ایک بڑے پڑھ دیں اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد دعا تصویر پر دبلے اہل بیت دے دشمن دے لعنت امام نے خود دے سلام بلایا جڑا درود بیٹھا پڑھ جڑا لعنت بیٹھا کردہ انہوں مولا نے تچ تو مسی نہ پڑھ کے چلے گئے بندے ہم جانو والے دے وہ لڑ پئے انہاں بھی عبادت میری قبول ہے وہ کہ میری قبول ہے وہ کہ دلیل جی امام تے سلام بلائے میرے تے نہیں بلائے وہ کہ امام کو پوچھ دیں دوئے آگے مولا میرے ہاتھ کی تسبیح اے دی بھی یہ تو درود بیٹا پڑھدا ہے تیرے دشمن دے نام بیٹا کرنا سو اے دو تے درود تو اے دو تے سلام بلایا جڑا درود بیٹا پڑھدا امام فرمایا سلام بلا انہاں سننا تے جواب دے انہاں واجب ہے اس رضا تے درود بیٹا پڑھدا میں کہ وقفہ کر میرے سلام دا جواب دے عبادت روک میرے سلام کا جواب دے یہ سارے دشمن دے لعنت کا کرندا میں کہ وقفہ نہ پوے جی میں کریندا بیٹھے ہوں احترام ہر حوالے نال قابل عزت پاکستان دی مشاہیر ہستی ہے جو حسین کا مدہ مشیر حسین صاحب سالک تشریف گریہ نے یہ سالک ان میں ذکر مالک دکھ رہا عزت زیادہ ہو جاوے درود اچھی ہو پندرہ منٹ میں پڑھی کھنا آدھا گھنٹہ میرا بچ دے آپ کو دمائی چاہیے چھوڑ دے وہاں عزت اللہ صاحب سے مطلب جو ہے مولا الف لام میم دا معنی کیا ہے چلو ایڈو میرا بھرا ایڈو میرا عزیز دو آگے ایک جملہ دینا علی تے بحث نہ کیتی کر کیونکہ علی اللہ دا راز ہے راز سمجھ آوئے تا راز راز نہیں رہندا علی او راز ہے جن دا پتہ یا چلی کوئے یا نبی میں بڑے بڑے لوگوں کو پوچھے کسی صحیح نہیں میں امام فرمائے کہ شاہد رب العزت ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی اللہ فرمائے میں کو آل محمد کی قسم کی قرآن شک نہیں حسین دا ہر مدہ حسین دا ہر نوکر امن والا قابل عزت ہو دے
بے عزت ہوئے جا ذکر کو نفرت کرے بڑا بڑا آیا کہ درود پڑھو غریب آ گیا تو چھوٹ نہ کریا غریب ہونا ہے نہیں بدماش ہونا ہے مسلمان ہونا ہے نہیں دشمن علی ہونا ہے مجلس سے آمنا ہے نہیں منہ گھٹ کے بہانا ہے قرآن اللہ اہل بیت دی قسم کھا کے شروع پیا کرے پتہ نہیں جڑے سن سن نہ سن سن میرا ٹھیکا نہیں تماش بھی آندا نہیں الحمد شروع کیتے تابو طالب دے خطبے کروں جڑا نبی دے نکاح تے پڑھیا قسم کھا تو دے جو قرآن پڑھ دیتے علی نال دشمنی تو تیرا دل نہ رکھے کرنا میں پرانا مداح مولا دا بھائی 360 آیا تے علی دے فضائل دی قرآن وچ کرو پتہ لگ جیندے ہی اعلان میں سمجھ 360 آیا تے شکر قرآن مجید دی موجود ہے یہ قرآن 360 آیا تھے علی دے فضائل تیرا جملہ پیارے نے بول تو صحیح جنا قرآن دی آیت پڑھنی تھی اگو علی دی فضیلت آ ویندی تے تیرا منہ گندا تھی ویندے ہر آیت آ دے تیرے تے لعنت ہوے وارث دا ملک رہی میں کو پڑھن دا فائدہ آل محمد قسم قرآن شک گئی آرام آرام نال آکھاں تاکہ میری بات سمجھ آوے مدلل متقی قرآن ہادی متقی واسطے متقی دی ڈیفینیشن الذین یؤمنون بالغیب متقی وہ ہوندے جنہاں غیب تے ایمان ہے چپ کر باسو میں ذاتری چھوڑے ہوں وہ یقیمون الصلاۃ و مما رزقناہم ينفقون اللہ دے نماز بعد وچ پڑھ دے پہلے غیب تے ایمان صدقہ بعد دے وے جتنا مرضی صدقہ دے وے غیب تے ایمان کہ نہیں صدقہ بیکار غیب تے ایمان کہ نہیں جتنا نماز پڑھے فضول غیب تے ایمان کہ نہیں قرآن ہدایت نہیں کرتا غیب تے ایمان کہ نہیں متقی نہیں بندا سر تے قرآن رکھ تے میرا فیصلہ کرو مذہب شیعہ دے بغیر کس دا ایمان غیب ہے کون انتظار کریں دے کون ایمان رکھتے توجہ چاہنا اور سوجہ چاہنا میں سارا بات مسلمان سارے مذہب کو سمجھا ہی نہیں سارا پہلا امام علی ہے بارہ دن دی انتظار ہے ذرا کڑی نال کڑی ملا پہلے امام دی آمد کعبہ وچ آخری امام دی اذان کعبہ دی چھت تے ابتدا بھی کعبہ انتہا بھی کعبہ پیش خانی کے لیے نہیں پیش خانی کے لیے نعرہ حیدری پیسہ درمائے پڑے ہوئے سے لے سے آوے تو سید ڈاٹا یہ میاں علی دا محبت گھر کرنے کے دشمنی یاد رکھے دے بسم اللہ سلوہ ہاتھ اچھے واہ اللہ توجہ ہے کہ نہیں ہے ثواب تیرا ہو گیا تیری نیت ہی میں تیرے کو تو میں تقریر تمہید مقاد میں یہ شروع کرا میں وہ بندے دے قدمہ کے ٹوپی رکھتے کار دی چابی لے رہے سا ٹھنڈا علی کروں گھن کے مادی تک میرے بارہ امام ہے چون کہیں امام دے استاد دا نام رسے میں نہیں بول دے تو سنے سو ماشاءاللہ اہل سنت والجماعت ہے بیٹھے میری نگاہ ہے دور تک انہوں نے امام اعظم رحمت اللہ علیہ
یہ میرے چھویں امام کا شاگرد ہے کہ برا تسا دعا کرے سو تو جملے کی قیمت سیدا کو مومنا کو تفارے کو دو شخصیت میرے سامنے انہوں کو گننا چاہنا جملہ میرے کو پسند ہے امام اعظم کو کوئی پوچھا تاری ایج کتنا ہے عمر کتنا ہے انہوں فرمایا 2 سال انہوں نے کہا 92 نہیں 92 سال نہیں انہوں فرمایا لولا سنتان لحرق نومان یہ 2 سال امام جعفر صادق دی میں قدم گزارے زندگی تو ہے باقی تو بیکار ہے میں وہ مولوی نہیں بھائی میرے کو رکا بھیجا ہے فون کرا ہے وقت جواب نے سر یہ قرآن ہے یا کوئی اعتراض ہے اتنا ہی بولے سوال ہی قرآن ہی چون جواب بھی قرآن چون گھر بولا نا اے چلو میں آیت کٹا جا نہ تو سارے کو یاد ہے تقریباً پر ایسے پوچھ دوں اگر میں ٹائم کھا ہو جاتا دشمنی بنوا سی تو میاں والے دشمنی بڑی یاد رکھ دوں تو میں دشمنی سائنس کی مل لگنا نہیں چاہتا جو میں پرانی کا پوتر توجہ ہے میں تو نہیں یہ سدا اس کو پا رہا ہے سورۃ الرحمن ہے سبحان اللہ یہ نکلے گی اے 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 سارے میرے کو چکن پڑھتے ہیں مفتی آب حسین سے پڑھنا فائدہ ہے جو اہل بیت کا ذکر تھی نے وہ قرآن کی زیارت تھی ستائیسواں پارا ہے اور بسم اللہ سورۃ الرحمن پہلی آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان وعلمہ البیان اللہ فرمائے کہ میں او رحمانہ میں او رحمانہ میں چند ہستیاں ایسیاں بھیجن جنہاں کو علم پہلے نہیں تم خلق بعد سے میں سمجھا سکا اللہ ماں پہلے خلق آباد ہے علم پہلے تخلیق باد ہے مولا میں تیرے دربار ہاتھ جوڑی کھڑا جھولیاں دی کھڑا یہ جملے دی اسلام میں کوئی دے جدا انہوں کو دے اللہ کر میں سمجھا گی نا یہ عالم پہلے ہیں تے خلق باد ہے تیرے وجود باد ہے علم پہلے ہیں میں کوئی ایسا اہل بیت کیڑی حالت ہے تھوڑے بندے سمجھے ہاتھ والے بندے کی دے بھائی خلق نال وجود ہے یہ وجود ہے کہنا بھائی وہ میرا حسین نہ لوگ کرے آگے احترام نہ کر تیرے حسین کو کیڑا پسند ہے تیری خوش آمد پسند نہیں علم پہلے تخلیق باد ہے علم پہلے وجود باد ہے یا قرآن کا انکار کر کافر بن یا بندہ تلاش کر جڑا وجود باد ہے کہنا ہے عالم پہلے ایک بھائی مخلوق ہی ہے خدا ہی میں ذکر کر اللہ فرمائے دے میں تک ماں دے بطون چوں خارج کیتے فی بطون امہاتکم لا یعلمون شیء جنا تو جنمے جاہل ہاں تو جاہل ہمیں پڑھتے ہیں جاہل دا بچہ وال عالم نال بحث کہیں چل چالی جو 15 منٹ باقی تھی بچے پڑھ جی اب پڑھتا کرنا سارے پڑھ لے
اساں پتہ نہیں کتنے سالاں دے بعد لوگوں میرے پھرا سے تے اساں سارا سال کٹھا پڑنے ول فساد 107 بنیا کڑا ہوئے ول ٹھیک ہے بسم اللہ بسم اللہ واہ واہ تے قران ہے میرے سب قابض منہ منہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وصی رسول اللہ وخلیفۃ بلا فص کلمہ پڑھی قابض منہ کی تم قسم کھا دی آل محمد نال دشمنی ہے تے قران نہ پڑھیا کر کوئی فائدہ نہیں سینے نال لے کھڑا آل محمد کو اگنور کر دیا بل کندا مو کر کے دے میں کو قران کافی ہے قران کافی ہے کان کھول کے سن گنو قران محمد مصطفی کو کافی کہے نہیں تو کو نہیں قران سرکار دو عالم کو کافی کہے نہیں تو کو نہیں قران رحمت العالمین کو کافی کہے نہیں تو کو نہیں قران اگر محمد کو کافی ہوندا تا مبالا محمد قران لے بنیا قرآن اگر محمد کو کافی ہوتا مبالا محمد قرآن لے بجیا نبی دیا نو بیوی نبی دے نو سور کوئی ایسی بیوی نہیں جڑی محمد دے نال گئی ہوئے علی دے گھر کا کوئی ایسا فرد نہیں جڑا محمد چھوڑ گئی ایک جملہ میرے کان چک دا یاد نہیں ہاں وہ سید وقتی علی کو ولی اللہ تے بولو میں جو پورا اچھلا چاہید ہے علی کو ولی اللہ تے میں جی بندہ کم علم طالب علم کم از کم اچھلا چاہید ہے لیکن سمندر کو کوزے جی بند پیا کرے نا یہ تواری چپ دا تالا تڑے دا پیا علی کو ولی اللہ تے پیس نہ کسی کرو علی کو ولی اللہ تے فساد تھی دے زبان بند کر اگر علی ولی اللہ نا فساد تھی دے محمد کو روک غدیر تے اعلان نہ کرے بغیر اگر جنت وجنا چاہنا ہوں تو غدیر کرو پہلے مرے اگر جنت میں چاہنا ہوئے تو غدیر کرو پہلے مرے ہاں یہ غدیر کے بعد پیدا تھی تو اعلان کی تھی علی دا محمد نے یا کلمہ چھوڑ تے کافر بن یا علی کو من نعرہ کلمہ رہے کلمہ قرآن میں سنگی ہے ہوں تو میں نو کرنے جو سیاد ہے بسم اللہ ایک نسخہ دے سکتا ہوں کوئی صورتیں دینے چنگیاں لگنی یا بندہ سید ہووے یا بار سید نہیں تھے پھر حیا کرے بیا رہا کرے تو زبان بند کر بھائی میں چھوا رہا میرے ہی امام کے سامنے بندہ لگی ہے ان سے میں جن فکر کر نبی مصطفیٰ دی سوچی ہوں دے بولے
جبنا رسول اللہ ہے بندہ بڑا عاشق رسول ہے امام فرمائے جہنمی مولا اے بڑا عاشق رسول ہے امام فرمائے میں بیٹھا تھا جہنمی مولا فرمائے اس کی کوئی دلیل وقت نبی دی سوٹی دے کولے کے ویلے ہان نہ لیندے کے ویلے چوندے کے ویلے اکھی دے رندے کے ویلے جب پھل پہی ہوتا ہوندے امام فرمائے ہی گلتا کہ جو جہنمی ہے یہ کوئی نبی دے ہاتھ لگی ہوئے میں نبی دی تھی دا پترا صحبت نال محبت اس آل نال دشمنی ہے جہنمی نہیں دبیا کو آخر جملہ لینا مزاق پڑھ ذاکر ہی نہیں جرا وقت شناس نہیں پیر شید اللہ پیم صلی اللہ علیہ جمعان کھڑے ہونے کو مجبوری ہے کیسے تھے مکہ دکھا ہے اندرائی تب ہمیں نہ رہے جو کیسے تھے بچ دی یو بسم اللہ بسم اللہ چوی دی رات صحابہ اچھا یا رسول اللہ اعلان کرائے نے جو میں پتر گھنا سا اتنوں بیویاں نے ایک کہے نہیں کملے بھرے ہوندے نا پھر جو بے بندے کہے نبی جی یار ہیں بیویاں نہ میں جڑا لو پہلے فوت ہیں قبر ہی جھوٹا ہوں واہ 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 سرکار کچھ لگدا تے اعتراض میرے اوتے نو بیوی ایسے سویرے موبائل ہے میری زبان تے رہی دی مہارے تے آپ اعلان کرے جو پتر گھنا سا نو بیوی ہیں پیو ماں نہ ہوئے تے تو بے کھندی پیو نہ ہوئے صرف ماں ہوئے تے نبی پیدا تھی پوندے بچھا رہے ہیں تھوڑے بندے تو میں در نبی اندر سلطان نہ کہیں میری بیوی کو آج رات بچہ رہے جب ہمیں دو گھنٹے نہ ہوئے میں چاہیے سا اب آج میرا محبوب میں نہیں سکتا میری قدرت ہے میں نہیں سکتا میری حکمت ہے محبوب تو پریشان نہ تھی پتر منگنے نہیں تو میں گھر دکھا عقیدہ مردہ نہیں تھی گیا تو مفتی آپ اسے جملہ دے حیدری یہ میں نعرہ ماری میں مجلس بن چکروں حق بکھا رہا بولا جی آج قبول فرما بے امین آپ کو بھئی جو امید گئے نہیں ہندی دعائی نہ من حیاتی پانی دا مقابلہ کون کر سکتے تیرے کول مشیر مہمان ہے تیرے کول چوڑا مہمان تکلیف دیندی ہے میں پلاسٹک دا زندگی ہوئی تھا بولو تا پتا لگے علی دا مقام ڈھیرے زبان نال ولایت دی گواہی دے سے پتا لگ سے تو مومن ہے بشیر صادق قبلہ مولانا میرے بھرا وہ مشہزادے اج نسخہ دے ماں ہون یہ میں کو بھیرا سے دے بانے نال جو بھی ہو سی انہاں دا کمپرومائز بھائی سڈو انہاں دی مہربانی ہے کل میں اور راجن پور ضلع راجن پور ہم میں ایک جملہ دینا اے جملہ پوری تقریر بھول ونیا ہے جو جملہ تے پلے بدھو جانے یا شاہ جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جدا کوئی ذاکر مولوی علی دے فضائل پڑھے بل ذاکر مولوی دے منہ تو نہ چکرو نال والے چہرے دی چکرو علی کی تھلے کیا کرے لعنت کی
الحمد لله رب العالمين سبحان الله اب امید رکھو سبحان الله ايه بناس بسم الله بانی دے بخت کتنے بلند ہیں طالب یار کتنے زیادہ ہیں میں نے قبولیت کیا رنگ دے جو میں نے کوئی میں نہیں منگوایا پہلے بھی ہاں پر اس کیا بات ہے اے ہن کی تصدیق دے منہ میرے قابے دو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وصیو رسول اللہ و خلیفتو بلا فس جھوٹ بولا ایتھے موت آ وئی کلم نصیب نہ تھی وے یہ سیاق کا زبان کو ہر قدرے میں قرآن صرف ہے جہنم نام علی دی دشمنی دا جنت نام علی دی بلا نماز روزے تے ٹھیک ہے علی تے تیری تکلیف ہے تے بڑا علم رکھن والا اب میں تے ٹائم نہیں کوئی کم ہے تے چنگا لیکن لیٹ شروع بسم اللہ واہ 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 بسم اللہ ہم ہے ٹھیک لیکن لیٹ شروع تے ابتداء کیوں سدھرو اپ ایک لحل لا اے علم پاکن ایک دو ترے چار او پنج پنج علم پاک گواہن علم دا حیض ہے تا مفتی آپ کو جملہ نہیں دے اور نوٹ کرو تو میرے ہاں ٹھر بھئی بڑا نمازی تے روزے دار تے علی دا دشمن تے جنت دی تیاری قرآن تے نہیں پڑھا جاہلا کتا تے کو جنت تے میں نہیں کھیلنا علی دا دشمن میں کو جنت تے دوری کھیلنا وصول ہے کفن دو جنازہ تائے دفن چا میرا باندی ہوئے منسی آئی ہوئے تماش بھی نہیں حکم بھی نہیں سارے عزادار ہو میری سینس دے میں چوڑے میں زباراں چیز بگا ہر مرن والے واسے چار چیزیں ہوں جن وصول ہے کفن دو جنازہ تائے دفن چار میں نہ نمت نہ تسا پہلے دفعہ سن دے پیو بات کھڑا تھا ہر مرن والے واسطے چار چیزاں ہوئیں اصول ہے کفن دو جنازہ تے دفن چار قرآن میں کو گواہ کر کے پیا دا انہاں چوں چیزاں چوں حسین کو ایک شے بھی نہیں غریب مر وجے مزدور مر وجے بی بی راضی ہوئی کہ سنگتی میں قائم رہے حسن حق کفن دو جنازہ تائے تھے دفن چار اور رومن والا حسین و مظلوم میں انہا چون چیزہ کو حسین کو حق شہ بھی نہیں ملی غسلہو دمہو حسین نہ غسل حسین نہ خون وقفنہو رمال کربلا حسین نہ کفن کربلا دی گرب رہے بی بی تیرا پرسہ قبول کرے ماتم کرن والا میں تا
تذوق میں خانہ میں پٹھانہ میں اوانہ میں قریشیاں میں سیدہ میں ایمات مہرنا ایمات مہرنا پہنے اکثر کیے ہو گیا ہے لوں کہیں نہ خیال نہ کر امام حسین دے سجدے دی قسم تے کتے ایمات مہرنا دے شرم آدے اکبر دی لاش تے زینہ پتھرہ نال ماں وہ تو ایمات مہرنا نہیں رہی ہے جتی ہاتھ روتے نہیں بی بی نہ مزوار بنا کربلا تشاہ مضمون یاد اتری نے نا جو میں لگا مضمون پڑھا چار منٹ پچھے وزن میرے چار تو پانچ منٹ میں پڑھتا اتنا ہی بندہ کوئی مارو انجے پیر ہوا بندے کٹ دی سن کون ہے ہوئی پتہ نہیں چنا ہاتھ کار دے پیر آکسی غسل مہنے سے کبلا فرمہ سے کفر مہنے سے بھائی گلزار اکسی ایمبولنس دے پیسے میں نے سا مسافر دی لاش وطن پہنچاؤں کتہ دھیاں ہو سن یا بھینا ہو سن امام حسین کو محمد کا پتر نہ سمجھے ہاں مسافر سمجھ کے لاش مدینے پہنچاؤں بی بی یا ماتم والے ہاتھ کہیں دے موت آ جائے ہاتھ رنجوڑ میں مکہ ہی کھنا با مولوی زاکر روح ہوں گے میں روئے کوئی نہ روئے وقت شنا سو ہوئے میرے حصے دی مکان ہو گئی چکلا رہنا میں ہائے ہائے تو پھر آمن بھائی بٹی مرہوم دے جملہ ہے میں جو آخر 43 سال پڑی کھنا بزرگ اندھی زیارت کی تھی میں جیسا ہی دی انہیں فرمایا تو بھینی ہوں میں ایک بھیرا ہوئے ایک بھین دی شادی نیڑے ہوئے تو ہی دی دور ہوئے دور علی بہن نو نہیں دس دے تیرا بھیرا مر گئے انہوں آدم تیرا بھیرا بڑا بیمار ہے تیرا یاد کر دیا تیرے بھیرا دی حالت شیری ہے تیرے نیڑی دی بھینو سی رومن والا وہ سے بھیرا کو مل سی کفن بعد اج مل سی وین بھیرا دے کرے سی دیکھ سی بھین درا کفن پمیشی وین پھرا دے کرے سی دیکھ سی پھین دارا رشتے دار جلدی کریں تے لاش چاہ دے قبرستان چلے ونجن منت کرے سی اٹھا گھنٹا میرے پھرا دی لاش رکھو چاہ درد ہماری آنی پہی ہو سی میرا پھین آوے ہر کوئی رہ دے دے پھین نہ پہلا وین ہو دے اوباری تیاری کی تھی بے قوام آنے میں ہاں بڑی جلدی تیاری کی تھی میں نوام آنے میں ہاں اتنے وین کریں جے تو دشمن رو پوندن وین گن کے نہیں کرے دی اتنی رون دیا جو دشمن رو پوندن اے رومن والا کئے گھنٹے زینب دے نو بھیرا مارے گے میں جملہ آکے میرے پر نجم حسن شاہ صاحب نو تکڑے پڑھنا انہاں کے مفتی صاحبی کا معنی اے ہے جو ہر فیمن دے بعد بھیرا دلا چاہیے کئے گھنٹے زینب دے نو بھیرا مارے گے پانی بھیرا مانجا لاشاں سکے پاس سے نو بھیرا مندی آدھے کھلو کے شمر کنو پسٹی کھڑیے تو اجازت دے میں تو میں رو لگ ظالم آکھن ٹائم کہیں نہیں بھیرا کے میری مجبوری ہے میں شام پہی اللہ لعنت اللہ ہے علی القوم ظالمین سیالم اللہ من ظلم و ایم بی بی دا صدقہ عزادار عزیز درہ فرما سیدی ڈبل نوکری قبول فرما اور مولانا شب فتفہ صاحب کی بلدہ سایہ پارے سارے دکھائیں دا فرما اور توڑا انہ نال پیار انہ محبت کا مفر بی بی آخر تے اپیل ہے دلہ میں زوارا چیز فدا پانی نے اپنی حیثیت مطابق دلہ ذکر کرائے تو اپنی حیثیت مطابق جزا صلی اللہ علیہ وسلم